بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرأ بسم ربک الذی خلق. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، سورہ بقرہ کا رکوع نمبر 21 ہم نے مکمل کر لیا ہے. اب ہم سورہ بقرہ کا رکوع نمبر 22 پڑھتے ہیں، تو آپ سب میرے ساتھ مل کر سورہ بقرہ کا رکوع نمبر 22 پڑھیں. سورہ بقرہ کا رکوع نمبر 22 یہاں سے شروع ہو رہا ہے. یہاں سے لیسل بِرَّ، لیسل بِرَّ، لیسل بِرَّ أن تولوا ليس البر أن تولوا وجوهكم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق یہ لام اس لام کے ساتھ ملانی ہے. قبل المشرق والمغربی ولا کن البر من آمن باللہ والیوم الآخری والملائکتی یہاں پہ مد متصل ہے، اڑائی تین چار الف کے برابر لمبی ہوگی. وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ
والکتاب والنبیین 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 لیس البر تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآت المال على حبه حابا پش حب بازر بی حب حاکر دیر ہی علا حب ہی ذویل قربا والیتاما والمساکین وابن السبیلی یہاں پہ بھی لام کلمہ کے درمیان آ رہا ہے تو وقف نہیں کرنا بلکہ اس کو اس کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے. وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ اب یہاں پہ اگر رکنا ہے سانس ٹوٹ جائے تو اس کو وَابْنَ السَّبِيلِ ایسے پڑھیں گے وَابْنَ السَّبِيلِ پھر اس کو اعادہ کر کے پڑھنا ہے وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَالسَّائِلِينَ یہاں پہ مد منفصل ہے اڑھائی تین چار الف کے برابر لمبی ہوگی والسائلین وفي الرقاب وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ یہاں پہ بھی وقف کر لیں رک جائیں وَآتَ الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا وَالصَّابِرِينَ
فی البأسائی، فی البأسائی، فی البأسائی والضرائی، والضرائی وحین البأس. یہاں پہ بأس جھٹکا دے کے پڑھنا ہے، اور یہاں پہ بھی بأسائی جھٹکا دے کر پڑھنا ہے. وحین البأس اولئک الذین صدقوا، اولئک الذین، اولئک الذین صدقوا، صدقوا وَأُولَئِكَ، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ، هُمُ الْمُتَّقُونَ، هُمُ الْمُتَّقُونَ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين، يا أيها الذين آمنوا، آمنوا كتب، كتب عليكم القصاص، عليكم القصاص، كتب عليكم القصاص في القتلى، في القتلى یہاں پہ ایک بات بہت قابل غور ہے کہ اگر ہم اس آیت کو اکٹھا پڑھ رہے ہیں، یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى، یہاں پہ چونکہ وقف ہو رہا ہے تو قتلى لام کو لمبا کر دیں گے. اب اگر کوئی سپیڈ کے ساتھ پڑھتا ہے، تیزی سے پڑھتا ہے، تو علیکم القصاص اس آیت کو اس کے ساتھ ملانا ہے، علیکم القصاص فی القتل الحر، فی القتل الحر، یہ قتل یہ لام جو ہے اگلی لام کے ساتھ ملے گی. درمیان میں جو حمزہ ہے یہ حمزہ وصلی ہے، حمزہ وصلی ہے. حمزہ وصلی کا مطلب ہوتا ہے کہ جو حمزہ گر جائے اس کو حمزہ وصلی کہتے ہیں. فی القتل الحر، اب یہ چونکہ حمزہ یہاں پہ گر گیا ہے، اور جو حمزہ قطعی ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے حمزہ وصلی اور ایک ہوتا ہے حمزہ قطعی. حمزہ وصلی گر جاتا ہے لیکن حمزہ قطعی جو ہوتا ہے وہ نہیں گرتا، یہ ذہن میں بات رکھیے گا. اب یہاں پہ اگر اکٹھا پڑھیں گے، فی القتل الحر، فی القتل الحر، بالحر. اب یہاں پہ چونکہ آپ سیکھ رہے ہیں، اگر یہاں پہ آپ وقف کر لیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. الحر یہاں پہ پھر پڑھیں گے ہم، فی القتل،
الحر بالحر، الحر بالحر، والعبد والعبد بالعبد، والعبد بالعبد، والعبد بالعبد، والعبد بالعبد، والأنثى والأنثى بالأنثى، والأنثى بالأنثى، فمن عفي له، فمن عفي له، فمن عفي له من أخيه، من أخيه، من أخيه شيء فاتباع بالمعروف، یہاں پہ غنہ ہو رہا ہے، شيء فاتباع بالمعروف، یہاں پہ تنوین کے بعد حرف فا آ رہا ہے تو غنہ ہوگا، اخفاء کا قاعدہ ہے، شيء فاتباع، اب یہاں پہ عین کے اوپر جو تنوین ہے اس کے ساتھ چھوٹی سی میم لگی ہے، یہ تنوین میم سے بدل دیں گے، فاتباع بالمعروف، فاتباع بالمعروف، دوبارہ پھر سنیں اس کو، فمن عفی له من اخیه شيء فاتبعوا، شيء فاتبعوا، فاتبعوا اس کو نہیں پڑھیں گے، شيء فاتباع بالمعروف، فاتباع بالمعروف، یہاں پہ اگر وقف کرنا ہے، سانس ٹوٹا ہے تو فا کو ساکن کرنا ہے، لیکن جب ساکن کرنا ہے فا کو پھر ملا کے پڑھنا ہے، فاتباع بالمعروف وأداء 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 إليه إليه بإحسان بإحسان ذلك ذلك تخفيف من ربكم تخفيف من ربكم ورحمة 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 فمن اعتدى فمن اعتدى بعد ذلك بعد ذلك بعد ذلك فله فله عذاب أليم عذاب أليم ولكم ولكم ولكم
یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں تیر بنا ہے چھوٹا سا، وہ بتا رہے ہیں کہ اگر یہاں پہ اس کو ملا کے پڑھنا ہے، ملا کر پڑھیں تو ادغام ہوگا، یہ ادھر بھی لکھا ہے اور یہاں پہ بھی کہ آپ کا سانس بڑا ہے تو اس کو آپ ملا کے بھی پڑھنا چاہیں تو اس طرح پڑھیں گے، فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ وَلَكُمْ، ادغام کریں گے یعنی غنہ ہوگا، أَلِيمٌ وَلَكُمْ، یہ ملانے کا طریقہ ہے، اگر الگ پڑھنا ہے علیم میم ساکن ہو جائے گی، آگے دیکھیں وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي حَيَاةٌ يَا أُولِي حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، یہاں پہ میں غنہ کر گیا ہوں، غنہ نہیں ہوگا یہاں پہ، یہاں پہ بغیر غنے کے پڑھیں گے، حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. كتب عليكم، كتب عليكم، كتب عليكم إذا حضر، إذا حضر، إذا حضر أحدكم الموت، أحدكم الموت، إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية، خيرا الوصية. یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ جیم بھی لگی، اوپر لکھا ہے صلے، صوت لام یا صلے، لیکن یہاں پہ ملا کے پڑھنا بہتر ہے کیونکہ خیر نل ملا کے پڑھنا زیادہ بہتر ہے بجائے وقف کرنے کے. ان ترک خیر نل وصیتو، خیر نل وصیتو للوالدین، لل والدین والاقربین، والاقربین بالمعروف، بالمعروف
حقا علی المتقین، حقا علی المتقین، متقین، یہاں پہ ادغام ہوگا، فمن بدلہ، فمن بدلہ، فمن بدلہ بعدما سمعہ، بعدما سمعہ، بعدما سمعہ فإنما إثمه، فإنما إثمه على الذين، على الذين يبدلونه، يبدلونه، يبدلونه إن الله، إن الله سميع عليم، سميع عليم، سميع عليم فمن خاف، فمن خاف من موص، من موص، اب یہاں پہ جیم آ رہا ہے سواد کے بعد، تو تنوین ہے، تو تنوین کے بعد جب حروف افا آتا ہے تو وہاں پہ غنہ ہوگا، من موص جنفا، من موص جنفا، موص جنفا او اثما فاصلح، او اثما فاصلح، اثما، یہ تھا ہے، اس کو جب پڑھنا ہے زبان کا کنارہ اوپر والے دانتوں کے ساتھ لگا کے، اف اف نف اصلح، سیٹی کی آواز ظاہر نہ ہو، او اف نف اصلح بینہم، بینہم فلا اثم علیہ، فلا اثم علیہ ان اللہ، ان اللہ غفور الرحیم، غفور الرحیم، غفور الرحیم. ناظرین، سورہ بقرہ رکوع نمبر 22 بھی مکمل ہو چکا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمه البیان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج مبين